السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اِنَّ فَاطِمَةَ اَحْسَنَتْ فَرْجَهَا فَحَرَّمَ اللَّهُ ذُرِّيَّتَهَا عَلَى النَّارِ، کہ فاطمہ، بے شک فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی عصمت کی حفاظت کی۔ اِنَّ فَاطِمَةَ اَحْسَنَتْ فَرْجَهَا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس کی اولاد کو آگ پر حرام کر دیا۔ اللہ اکبر، اللہ فحرم اللہ ذریتہا علی النار، تو ساری کی ساری ذریت فاطمہ کے بارے میں، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اس روایت کو امام حاکم نے روایت کیا ہے المستدرک میں، حدیث نمبر 4726۔ امام بزار نے اسے المسند میں روایت کیا ہے، حدیث 1829۔ اسی طرح اسے امام ابو نعیم حلیت الاولیاء میں روایت کرتے ہیں، اور امام نواوی جو ہے، امام مناوی جو ہے، اس کو فید القدیر میں روایت کرتے ہیں۔ اسی طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت ہمارے سامنے آتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے رب نے مجھ سے میرے اہل بیت کے بارے میں وعدہ کیا ہے کہ ان میں سے جو بھی میری توحید کا اقرار کرے گا اسے یہ بات پہنچا دی جائے کہ اللہ اسے عذاب نہیں دے گا۔ اسے امام حاکم نے روایت کیا ہے، اور امام حاکم کہتے ہیں، ھذا حدیث صحیح الاسناد، یہ درجہ صحیح کی روایت ہے۔ اسے امام حاکم حدیث نمبر 4718 کے تحت روایت کرتے ہیں۔ اسی طرح اسے امام دیلمی المسند الفردوس میں روایت کرتے ہیں، حدیث 7112 مسند الفردوس میں۔ تو بہرحال ان احادیث مبارکہ کی روشنی میں آپ پر یہ بات تو واضح ہو گئی ہوگی کہ شان ذریت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اور اہل بیت، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔